الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب الحج أشهر معلومات حج کے مہینے معلوم ہیں فمن فرض فیهن الحج پس جس شخص نے ان مہینوں میں حج کو لازم کر لیا یعنی احرام باندھ لیا فلا رفس ولا فسوق تو وہ آدمی حق زوجیت ادا نہ کرے اور گناہوں کے کام نہ کرے ولا جدال فی الحج اور وہ حج میں لڑائی جھگڑا نہ کرے وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ اور جو کوئی بھی تم نیکی میں سے کرو اللہ تعالی اسے خوب جانتا ہے وتزودوا اور ذات راہ لے لو سامان سفر لے لو فإن خیر الزاد التقوی
بلا شبہ بہترین ذات راہ تقویٰ ہے. واتقون یا اولی الالباب. اور مجھ ہی سے ڈرو اے عقل والو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل صد احترام و اکرام میرے بزرگوں، بھائیوں، عزیزوں، دوستوں اور نوجوان اور میری نائی بہنیں اور بیٹیاں، آپ تمام کے سامنے قرآن مجید اللہ تعالی کی بابرکت کلام سے دوسرے پارے میں سے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 197 تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ بھی آپ لوگوں کو سنا دیا ہے. پچھلے جمعے وعدہ کیا تھا کہ جو جمعہ آئے گا اس میں حج کے متعلق، اس کے مناسک کے متعلق لوگوں کو آگاہی دی جائے گی، انہیں بتلایا جائے گا تاکہ معلوم ہو جائے یہ اب عبادت کیسے کرنی ہے اور اس کے طریقہ کار کیا ہے. اسلام کے ارکان میں سے جو بنیادی ارکان ہیں جن پر ایمان لانا ضروری ہے، اگر ایک
روکن کا بھی انکار کر دیا جائے تو دائرہ اسلام سے بندہ خارج ہو جاتا ہے. ان میں پہلا رکن ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ, گواہی دینا کہ اللہ تعالی کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے جسے توحید کہا جاتا ہے. دوسرا ہے اقام الصلاۃ, نماز کا قائم کرنا. تیسرا ہے ایتاء الزکاۃ, زکات کی ادائیگی. اللہ نے مال دیا ہے, مقررہ نصاب کو پہنچا ہے, تو اس میں سے اللہ تعالی کا حصہ نکالنا. چوتھا ہے صوم رمضان, رمضان کے روزے, ایک مہینے کے روزے ہیں, وہ روزے رکھنا. پانچواں ہے حج, حج اس پر ہے جو بندہ من استطاع الیہ سبیلا, جو اس کے راستے کی طاقت رکھتا ہے, سواری ہے, زاد راہ ہے, سامان ہے, روپے پیسے درہم و دینار ہیں, تو اس پہ حج لازم ہے. اور حج مالی عبادت بھی ہے, بدنی عبادت بھی ہے, اور قولی عبادت بھی ہے. مال اللہ تعالی نے دیا ہے, دولت دی ہے, تو آپ نے اس کا حکم مانتے ہوئے اس کے گھر کی طرف سفر کرنا اور مناسک ادا کرنا, یہ حج ہے. قرآن مجید نے اس کی فرضیت کے متعلق خود واضح کیا, خود بتلایا, جو قرآن مجید میں بالکل صاف موجود ہے. اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ. فيه آيات بينات مقام إبراهيم, ومن دخله كان آمنا, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا, ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
إن أول بيت بلا شبہ سب سے پہلا گھر وزع للناس جو انسانیت کے لیے تیار کیا گیا وہ بے بکتا مکہ میں ہے وہ پہلا گھر جسے بیت اللہ کہتے ہیں وہاں میرے رب نے کیا کچھ رکھا ہے مبارکہ برکتیں ہی برکتیں رب نے وہاں رکھی ہیں وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ اور تمام جہانوں کے لیے انسانوں کے لیے ہدایت کے سامان رب نے رکھ دیے ہیں فیہ آیات بینات مقام ابراہیم اس میں واضح نشانیاں ہیں اس میں صفا اور مروہ بھی ہے اس میں وہ رکن یمانی بھی ہے اس میں حجر اسود بھی ہے اور اس میں زمزم کا کنواں بھی موجود ہے بڑی نشانیاں اس میں ہیں اور ان نشانیوں میں خاص وہ نشانی مقام ابراہیم وہ مقام ابراہیم ہے یہ بڑی عظیم نشانی وہ بھی وہاں موجود اور اسی کو رب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مصلی بھی بنا دیا ہے وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا جو بندہ بھی مسلمان ہونا چاہیے وہ اس میں داخل ہو جائے اسے رب کی طرف سے ضمانت ہے امن کی ضمانت ہے اسے کوئی قتل نہیں کر سکتا اسے کوئی مار نہیں سکتا اسے کوئی لوٹ نہیں سکتا اسے کوئی زخمی نہیں کر سکتا یہ رب نے امن کی ضمانت دی ہوئی ہے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا اور فرمایا اللہ تعالی کی طرف سے انسانوں کے لیے جو اس کی راہ میں جانے کی طاقت رکھے سامان سفر ہو ذات راہ ہو اس کے پاس اس پر رب نے حج کو فرض کر دیا ہوا ہے اس نے حج کرنا ہی کرنا ہے اور فرمایا جو بندہ باتیں کرے اور وہ حج کا رکن ادا نہ کرے وہ کہے یہ مال کا ضیاع ہے یہ مال کی بربادی ہے اور تو کچھ نہیں اتنے دن بھوکا پیاسا رہنا سفر کرنا اپنا قیمتی مال لوٹانا یہ باتیں کرنا شروع کر دے تو وہ سن لے وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ جو کوئی بھی انکار کرے وہ رب کا تو کچھ نہیں نہ بگاڑے گا کہ بندے نے حج نہیں کیا تو اللہ کی الوہیت میں فرق آ گیا ہے اس کی عظمت و شان میں فرق آ گیا ہے تو وہ سن لے فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ بلا شبہ اللہ تعالی جہان والوں سے بے پرواہ ہے اسے کوئی غرض نہیں کتنا پیسہ اور کتنا مال ہے کتنی دولت ہے اور کتنا اونچا ہے یا کتنا چھوٹا ہے یا بڑا وزیر اعظم اور صدر ہے یا چیف ہے
اسے کوئی غرض نہیں اس بات سے جو انکار کر دینا وہ اللہ تعالی پوری کائنات سے بے پرواہ ہے. اب اس آیت کے اندر آپ نے سن لیا حج کو اللہ نے کیا کر دیا ہے, فرض کر دیا ہے. کس پہ فرض کیا ہے؟ من استطاع الیہ سبیلا, جو اس کے راستے کی کیا رکھے, طاقت رکھے, اس پہ فرض کر دیا. اب آسان آسان چیزیں انہیں دھیان سے سمجھ لیں تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے حج کیا چیز ہے. حج کا معنی ہے قصد کرنا, ارادہ کرنا, یہ حج کا معنی ہے. اصطلاحی عوامی عرف عام میں جو معنی ہے حج کا وہ یہ ہے, مخصوص ایام میں. ایک ایک چیز کو یاد کر لیجئے, مخصوص ایام میں, مخصوص مناسک ادا کرنا حج کہلاتا ہے. مخصوص ایام کا مطلب جی آٹھویں, نویں, دسویں, گیارہویں, بارہویں, یہ مخصوص ایام ہیں. ان میں مخصوص مناسک ادا کرنا کہ وہ عرفات میں جانا, مینا میں جانا, مزدلفہ میں جانا, رمی جمار کرنا, یہ ساری چیزیں یہ کیا ہیں, سارے مخصوص مناسک ہیں. یہ عام دنوں میں کرو گے تو حج ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. جب یہ مخصوص دن شروع ہوں گے تو پھر یہ مناسک ادا کرنا یہ کیا کہلائے گا؟ حج کہلائے گا. احادیث میں بے شمار اس کے فضائل وارد ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی حج کرے اور وہ آدمی کوئی گناہ کے کام وہاں نہ کرے, کوئی بدکاری, کوئی اور احرام کے ممنوعات اس کا ارتکاب نہ کرے, اور عملی طور پہ بھی وہ گناہ نہ کرے, فرمایا جب وہ بندہ راجع, جب وہ واپس ہوا لوٹا, ولدت ہم, وہ ایسے واپس ہوا ہے جیسے آج ہی اس کی ماں نے اسے جن دیا ہوا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا جب بندہ حج کرتا ہے تو حج کے جو ضروریات ہیں انہیں ادا کرتا ہے, جھگڑتا نہیں, لڑائی نہیں کرتا, بے حیائی نہیں کرتا, برے کام نہیں کرتا, تو وہ بندہ واپس آتا ہے تو ایسے ہی آیا ہے جیسے اس کی ماں نے آج ہی اسے پیدا کیا ہے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ حج کر کے آتا ہے, عمرہ کر کے آتا ہے, وہ گناہوں سے صاف ستھرا ہو جاتا ہے. آپ نے فرمایا اس کے پاس پہنچنے میں جلدی کیا کرو اور اس سے دعا کی درخواست کیا کرو, کیونکہ وہ اللہ کے گھر سے پلٹ کے آیا ہے, صاف ستھرا ہے, تو جب وہ رب سے دعا کرے گا اللہ اس کی دعا کی لاج ضرور رکھے گا, اس لیے اس کے پاس جلدی جاؤ اور دعا کی درخواست اس سے کیا کرو. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور جو نہیں کرتا,
حج نہیں کرتا، اللہ نے مال دیا، دولت دی، سب چیزیں دیں، حج نہیں کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس پر حج فرض ہو گیا پھر وہ حج نہیں کرتا، فرمایا وہ یہودی ہو کے مرے یا عیسائی ہو کے مرے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی کوئی پرواہ نہیں. اب یہ کچھ چیزیں دھیان سے سمجھیے جو معاشرے کے اندر غلط پھیل چکی ہیں، انہیں دھیان سے سمجھیے. کہا جاتا ہے ابھی تو میں نے مکان بنایا ہی نہیں، ابھی تو میرا کاروبار سیٹل ہوا ہی نہیں، ابھی تو میرے بچے چھوٹے ہیں، ابھی تو میرے والدین نے حج نہیں کیا، ابھی تو میری بیوی نے حج نہیں کیا، ابھی تو بہن بھائیوں کی شادی باقی ہے، ابھی تو اولاد کی شادی بھی کرنی ہے. یہ سارے کیا ہیں؟ بہانے. کیا ہیں جی؟ بہانے. ان کا کوئی حج کے ساتھ تعلق نہیں ہے، دھیان سے سمجھ لیجئے. جس بندے کے پاس آج کی قیمت کے اعتبار سے پیسے موجود ہیں اس بندے پہ حج لازم ہے، چاہے مکان بنایا یا نہیں بنایا، چاہے زمین خریدی یا نہیں خریدی، چاہے بچوں کو تعلیم دلوائی یا نہیں دلوائی، چاہے باہر کے ملک میں بچوں کو بھیجا یا نہیں بھیجا، چاہے بچوں کی شادی کی یا نہیں کی، چاہے ماں باپ نے حج کیا یا نہیں کیا، چاہے بڑے بھائی نے حج کیا یا نہیں کیا، ان چیزوں کے ساتھ حج کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ سارے افسانے اور کہانیاں ہماری اپنی بنائی ہیں، جسے میں پنجابی میں کہا کرتا ہوں من حرام زیادہ تے حجتاں دے ڈھیر. جدو اندروں نیت بندے دی خراب ہو جائے نا، پھر بندہ پیا ہیلے کرتا ہے، بہانے کرتا ہے. ان اندروں نیت تے خراب ہے، نماز کوئی نہیں پڑھنی، نیت خراب ہوئی پئی ہے، تو ہن اونوں آکھو آ بھائی نماز پڑھ ذرا، تو انہیں کی کہنا ہے؟ کپڑے میرے کی نے؟ خراب نے. جسم میرا ٹھیک نہیں ہے، منو فلاں کام ہو گیا، میں جلدی پہنچنا ہے. اے کی ہو گیا اس بندے دی اندر؟ نیت دا فساد آ گیا. امانت رکھیے، امانت جو نیت خراب ہو گئی ہے، ہن گڑبڑ کرن لگیا نیت، تے ہن او میرے کول اتھے پئیے، اتھے پئیے، اتھے پہنچ نہیں سکدا، اتھے انج کل آ جائیو، پرسو آ جائیو، اے کی ہو گیا؟ نیت دا فساد ہو گیا، نیت خراب ہو گئی ہے. ہن نیت خراب ہوئی ہے تے سارا کچھ کی ہو گیا ہے؟ تباہ ہو، برباد ہو گیا ہے، ضائع ہو گیا ہے. اس وجہ دے نال اپنی نیتاں نو کی کرو؟ درست کرو، صحیح کرو. حج جب رب طاقت دے دے پھر ایک لمحے بھی انتظار نہ کرو، فوراً تیاری کرو اس کے گھر کی طرف. جو جو وقت گزرتا جائے گا، جو جو سال گزرتے جائیں گے، یقین کر لو گناہ کھاتے میں پڑتے جائیں گے. جب بندہ بچہ بالغ ہو جائے تو نماز کیا ہوتی ہے؟ فرض ہو جاتی ہے نا. اس سے پہلے پہلے کمی بیشی کر گیا ہے، کوئی بات نہیں، لیکن جب لازم ہو گئی، اب اس نے چھوڑی، کمی بیشی کی، اب اس کا باقاعدہ حساب و کتاب اور گناہ اور وبال اس پہ پڑے گا. جب بندے پہ حج لازم ہو گیا
اب وہ بندہ پیچھے ہٹے یا بہانے کرے یا کہے میں کمزور ہوں، میں فلانا ہوں، یہ ہوں، وہ ہوں، شرعی عذر نہ ہو تو اس کے بہانے فضول ہیں. اگر وہ مر گیا تو یوں سمجھو یہودی مرا ہے یا عیسائی ہی مرا ہے. یعنی اتنی سخت وعیدیں آئی ہیں اس کے متعلق. اب جب بندہ رب کے گھر کی طرف تیاری کرتا ہے، سب سے پہلے اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے جی؟ اللہ کا شکر ادا کرنا. اتنی مخلوق ہے، اربوں اربوں مخلوق میں رب نے مجھے اپنے گھر میں حاضری کے لیے بلا لیا ہے. اپنی قسمت پہ ناز کرے اور اپنے رب کے سامنے سر بسجود ہو اور رب سے دعائیں کرے اور رب کا شکر ادا کرے، اس کی یاد میں رہے. یہ ہے ابتدائی درجہ جب حج کی طرف یہ تیاری کرے. نمبر دو، جو زندگی گزاری ہے گڑبڑ میں، نماز کوئی نہیں، دین کے معاملات کوئی نہیں، قرآن کے قریب نہیں آیا، مسجد کے قریب نہیں آیا، دین سے دور ہٹا رہا یہ زندگی اور گلیوں محلوں چوراہوں میں زندگی گزاری، اب یہ زندگی بیکار زندگی ہے، گناہوں والی زندگی ہے، اسے کیا چاہیے؟ اس سے کیا کر لے؟ ہاں کہ نوی تیاری کر کے آنی ہے، توبہ کر لے نا، توبہ کرے. ہائے میری زندگی برباد ہو گئی، اتنے سال برباد ہو گئے، ہائے مجھے سمجھ نہیں آئی. اب توبہ کی ہے گناہوں سے، کبیرہ گناہوں، صغیرہ گناہوں. لیکن یاد رکھنا ایک بات میری، حق مالیہ ہے. کون سے حق؟ مالی. کسی کو پیسے لینے، کسی دی زمین ولیٹ گیا ہے، کسی دے پیسے کھا گیا ہے، کسی دی کوئی سواری رگڑ گیا ہے، کسی دا کوئی مکان پلاٹ ولیٹ گیا ہے. ہوں یہ نہ سمجھے کہ حج کرن چلنا دے صاف او شفاف ہو کے آواں گا تو سب کچھ معاف ہو جائے گا. نہیں، یہ انجے ہی 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، ساری زندگی بےمانیاں کر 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 کے تو ہوں پکا ہونے واسطے چلا گیا لائسنس لے آوا جا کے، اس کی ضرورت نہیں ہے. اگر حق مالیہ میں سے گڑبڑ ہے، یا اس بندے کو واپس کرے یا اس بندے سے معافی مانگے. اس کے بغیر حج شج قبول کوئی نہیں. بالکل پکی بات میری یاد رکھنا. بعض لوگوں نے تصور بنایا ہوا ہے کہ جی جو مرضی کر لو تے ایک پھیرا لاؤ اللہ دے گھر دا، سارا کچھ کی ہو جانا ہے، معاف ہو جانا ہے. کوئی شوئی معاف نہیں جی ہونا، بالکل کوئی معاف نہیں ہونا. معافی تو تب ملے گی جب تم منیب بندے بنو گے، رب کے سامنے جھک کے توبہ کرنے والے. حقوق اللہ ہوں تو توبہ کرو، حقوق العباد ہوں تو اس کی کیا کرو؟ ادائیگی کرو، اس کو دو جس کا حق کھایا ہے، جس کا مال لیا ہے اس کو وہ ادا کرو. اب پہلے کیا کرنا ہے جی؟ اللہ تعالی کا، ہاں یہ سبق ہے آج کا جمعہ، سبق ہے، سبق سبق یاد کرنا ہے. پہلے سب سے پہلے اللہ کا کیا کرنا ہے؟ شکر ادا کرنا ہے. اس نے توفیق دے دیا، صحت ہے، جوانی ہے، طاقت ہے، زور ہے، مال دیا ہے، اس کا شکر ہے، اس نے اپنے گھر بلا لیا. پھر دوسرا، جو زندگی گناہوں میں گزاری ہے اس سے کیا کرنی ہے؟ توبہ کرنی ہے. نمبر تین، کوئی حق مالیہ ہیں، لوگوں کے حقوق ہیں، یا معافی مانگو یا اس کی کیا کرو؟ ادائیگی کرو. نمبر چار، اپنی نیت کو درست کر لو. کس کو جی؟ نیت کو درست کر لو.
میں عاجز بندہ، میں کمزور بندہ، میں گنہگار بندہ رب کے دربار میں جا رہا ہوں، میرے اللہ میری حاضری قبول فرما لے اور مجھ سے راضی ہو جا اور مجھے عبادات کی توفیق بخش دے۔ یہ اپنی نیت کو صاف کر لینا، نیت یہ نہیں ہونی چاہیے کہ میں حج کرنے جا رہا ہوں تے پہلا بھی دعوتاں ہی دعوتاں تاکہ پورے پنڈ نو پتہ لگ جائے کی کرن چلا ہے، حاجی بنن چلا ہے، مشین لگی ہے او دے وچ تیار ہو کے ہن نکل کے آوے گا، تے جیوں جے مڑ کے آیا ہے تے ہن او پنڈ چ ڈھول پہ وجدے نے، یہ کی ہویا جی، حاجی صاحب مڑ کے آ گئے، تے پھر دعوتاں تے پھر کھانے تے پھر ناچ گانے تے پھر سارا کچھ چلدا پیا ہے۔ اے ہن کی ہے جی، لائسنس لے آئے نے باقاعدہ، اج تو بعد جو مرضی گناہ کرن، ہاں ہن انہوں صرف تسا کی کہنا ہے، حاجی صاحب کہنا ہے، تے جڑا دو کر آوے خیر دے نال الحاج، ساڈیاں برے صغیر دیاں نا اصطلاحاں بنیاں نے، اور نہیں اپنی نیت نو صاف کرو، الحاج بنن دی ضرورت نہیں، حاجی بنن دی ضرورت نہیں، اپنی نیت نو صاف رکھو، میرے اللہ منو عاجز بندہ بنا کے قبول کر لے، اپنی نیت دی صفائی ہے، میرے اللہ جی میں وڈیائی کرن نہیں چلا، میں تے تیرے دربار چ حاضری دین آن لگیا، میرے اللہ میں بڑا کمزور بندہ، میں بڑا میرے اللہ گناہگار بندہ، اللہ جی منو سارے اعمال صالحہ دی توفیق عنایت فرما دیو۔ انہوں کی کہندے نے نیت دی درستگی، یہ نیت صاف کر لینی ہے۔ اب جب یہ چیزیں پوری ہوئیں اور جو رسمیں ہیں ان رسموں سے ہٹنا ہے کہ پہلے بھی دعوتیں بعد میں بھی دعوتیں، کبھی اس کے گھر کبھی اس کے گھر کبھی اس کے گھر، کبھی ادھر کبھی ادھر، یہ رسومات ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ اب تم اس گھر کی طرف جانے کی تیاری کر رہے ہو جس گھر میں اور رب العالمین تمہیں بلاوا دے رہا ہے، ساری کائنات کا مالک، ساری کائنات کا شہنشاہ، کوئی ہے کہ کوئی اور ہے؟ ہاں پاکستان دے حالات دستے نے کہ کوئی اور بنیا، کوشش کر رہے ہیں کہ میں جڑا ہے وہ پوری کائنات دا بادشاہ ہوں، پر نہیں، بڑے بڑے تھے فرعون آئے انہوں دا پتہ بھی نہیں لگیا گیا کتھے نے، غرق ہو گئے تے تباہ و برباد ہو گئے، اے نہیں، ایتھے تے رب دے احکامات بندیاں تے نافذ کرنے نے بس، ایتھے نہیں کہ تیاں پہنا نو کروں چوک کے لے جانا تے انہاں دیاں عزتاں دیاں پمالیاں، او ملک افرا تفری کا شکار بنا ہوا ہے، نا یہ نہیں، نہیں یقین آتا نا تو قرآن سن لو تاکہ ایمان ذرا پختہ ہو جائے نا، اپنی اصلاح کرنی چاہیے کس سے؟ قرآن مجید سے کرنی چاہیے نا، انگریز کے قانون سے تو اصلاح نہیں نہ کرنی، قرآن سے کرنی ہے۔ قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی رفعتیں، آپ کی شانیں، آپ کی عظمتیں اور آپ کے علو مرتبے
وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں، رب نے آپ کو عزتیں دی ہیں، رب نے آپ کو اپنے بعد مقام و مرتبہ دیا، وہ درجے دیے، مقام محمود دے گا، شفاعت کبرا دے گا، لواء الحمد دے گا، اور یہ رب کی عنایات ہیں۔ پر میرے پیغمبر اپنی زبان سے یہ اعلان کر، تو عظیم ہے، تیری زبان سے الفاظ نکلیں تو وہ بھی عظیم بن جائیں گے، تیری زبان سے یہ نکلے، قل میرے نبی اعلان کر دیجئے، اللہم مالک الملک، اے اللہ، اے میرے رب، مالک الملک، شہنشاہ تو ہی ہے، ساری بادشاہیاں تیری ہیں، تیرے سامنے کسی کی کوئی بادشاہی اور کوئی زور اور کوئی طاقت نہیں، دنیا میں بھی تیری بادشاہی اور قیامت کے دن بھی، میرا رب اس دن اعلان کرے گا، بڑے بڑے فرعون، نمرود، شداد، حامان، قارون، بڑے بڑے موجود ہیں، بڑے بڑے بادشاہ جو دنیا میں فرعون بنے اور اپنی من مانی کی اور مخلوق خدا کو تنگ کیا، وہ بھی موجود ہیں، اور وہاں سکندر اعظم بھی موجود ہے، وہاں جو ہلاکو خان وہ بھی موجود ہے، یہ سارے موجود ہیں، اور میرا رب اس وقت کہے گا، اَيْنَ الْجَبَّارُونَ، او دنیا میں سرکشیاں کرنے والوں، بغاوتیں کرنے والوں، اقتدار کے ممبروں پہ بیٹھنے والوں اور مخلوق کو تنگ کرنے والوں، اَيْنَ الْجَبَّارُونَ، وہ سرکش کہاں ہیں، وہ باغی کہاں ہیں، اَيْنَ الْمُتَكَبِّرُونَ، او اکڑنے والے، دنیا میں سینے چوڑے کرنے والے، کہ ہمارا قانون لاگو ہوگا، ہماری بات چلے گی، ہم نے فیصلہ کر دیا ہے، ہم نے ٹک لگا دی ہے، ہم نے کراس لگا دیا ہے، جس کو ہم کراس لگا دیں وہ رہا نہیں کرتا دنیا میں، وہ کہاں ہیں اکڑنے والے، وہ متکبرین کہاں ہیں، لیکن آج گردنیں جھکی ہوئی ہیں، جواب نہیں بن پا رہا، آنکھیں نیچی ہیں، گناہ سامنے نظر آ رہے ہیں، اور میرا رب اس دن یہ کہے گا، لمن الملک اليوم، دنیا میں تو اپنی بادشاہیوں کے بڑے اعلان کرتے تھے، ہم بادشاہ ہیں، ہم پاور میں ہیں، ہمارا قانون چلے گا، ہماری طاقت کے سامنے کوئی بولا تو ہم چھوڑیں گے نہیں، ہم اٹھا کے لے جائیں گے، ٹکڑے بھی کر دیں گے، مار بھی دیں گے، غائب بھی کر دیں گے، یہ دنیا میں کہا کرتے تھے، آج بتاؤ نا، لمن الملک اليوم، دنیا میں بادشاہیوں کے چکروں میں کبھی اس جماعت کو بنا لیا، کبھی اس کو گرا لیا، کبھی اس کو اٹھا لیا، کبھی اس کو لٹا دیا، کبھی اس کو مار دیا، کبھی اسے جگا لیا، یہ دنیا میں کردود کیا کرتے تھے، میری مخلوق کو تنگ کرتے تھے اپنے اقتدار کے لیے، آج بولو بڑے بڑے تم موجود ہو، کس کی بادشاہی ہے، آج ووٹنگ ہو، آج الیکشن کی بات کرو نا، بولو تو صحیح نا، آج کون ہے، کوئی جواب نہیں آئے گا، جمہوریت کے علم برداروں کا، جمہوریت کے چیمپئنوں کا کوئی جواب نہیں، جنہوں نے اسلام کے مقابلے میں متوازی نظام بنایا کوئی جواب نہیں، تو میرا رب اس وقت جواب دے گا، للہ الواحد القہار،
گا جب سب کے جواب نہیں آئیں گے، سب ڈرے سہمے ہوئے ہوں گے، خوف کا عالم طاری ہوگا، کوئی جواب نہیں دے پائے گا، پھر میرا رب کہے گا میں تمہیں بتاتا ہوں آج کس کی بادشاہی ہے، للہ، کس کی؟ آج وائٹ ہاؤس کی بادشاہی نہیں، آج برطانیہ کی پارلیمنٹ کی بادشاہی نہیں، آج یورپی یونین کی بادشاہی نہیں، آج مغربی اقوام کی بادشاہی نہیں، آج بادشاہی ہے للہ الواحد، کس دی؟ ہاں آج ایک اللہ کی بادشاہی، اور کون ہے وہ؟ القہار، کی معنی قہار دا؟ جدے سامنے کوئی دم نہ مار سکے وہ بھی قہار، او پاک خدا، او پاک خدا، او سبحان خدا، او دے باجو کوئی سبحان نہیں، نہیں طاقت، نہیں طاقت اٹھے دم مارن دی، ایڈا کوئی جوان نہیں، کوئی ماں نے پتر ہی پیدا نہیں کیتے آپ جیڑا رب دے سامنے دم تے مارے، بندہ تے بندہ جبریل امین بھی لرستے پے نے، انہاں نوں بھی کپ کپی تاری ہوئی ہے، فرشتے بھی ڈردے پے نے، اے میرے رب دی بادشاہی ہے نا، اینوں کہندے نے قہار، سرد دن دے وچ، سرد دن دے وچ کھواں اندر پانی گرم کریندا اے، تے گرم دن دے وچ کھواں اندر پانی سرد کریندا اے، دسو کیڑا ایتھے برف سٹیندا اے تے اگ بلیندا اے، او پاک خدا سبحان خدا، او دے باجو کوئی سبحان نہیں، اللہ اللہ، گرمیاں آ گئیاں نے، اسی گرمیاں چ بیٹھے ہاں ہیں، تے ٹوٹیاں کھولیے تے جیڑا پانی تھلوں آندا ہے کنجدا آندا ہے ہیں ٹھنڈا آندا ہے، تے جے سردیاں آ جان تے موٹر دا پانی اتنے نکلے تے وچوں کی نکلدا ہے ہیں گرم ہوندا ہے تے دھواں نکلدا ہے وچوں ہیں، ہن شاعر آہدا ہے اوے دسو کیڑا تھلے برفاں رکھدا ہے تے کیڑا تھلے اگاں پالدا ہے، اینی اگ بال سکدی ہے، اینیاں برفاں رکھیاں جا سکدیاں نے، اے اس مالک دا کام جے، او سبحان دا کام جے، گرمیاں دے وچ ٹھنڈا پانی تے سردیاں وچ گرم پانی، اس کو کہتے ہیں شہنشاہ، اسے کہتے ہیں قہار، وہ قہار تو تل ملک منتشا، جسے تو چاہے میرے مولا انہوں تو بادشاہیاں دین، کون دیندا ہے؟ نہیں امریکہ، آ دماغ چ پوسا بھرے ہے نا جی، امریکہ جی تے ہاتھ رکھے تے اودی کی ہوئے گی، ہاں تے اگلیاں نے افغانستان سے ہاتھ ہی پان دیتے ہیں، لتاں ہی تروڑ دیتی ہیں، بھائی رکھاؤ امریکہ دا ہاتھ ہوتے، جنہیں ہاتھ رکھنا سی وہ آپے اتو کی کر گیا ہے، نسیا کہ کوئی نہیں، ہاں ہوں بھی بندہ عبرت نہ لوے نصیحت نہ لوے تو پھر بندہ کی کہہ سکتا ہے، لیکن ساڈے غلامانہ ذہن نے تے غلامی چھائیے
منو امریکہ دی آشیرواد لبے تے میں اقتدار چ آ سکنا، نہ لبے تے میں نہیں آ سکدا. جیڑا آپے چار سال بعد لے جاندا ہے اونے تہانوں منو اقتدار دینا ہے. اے قرآن پڑھو نا، قرآن دا عقیدہ بندا ہے. تو تل ملک من تشا، جسے تو چاہتا ہے بادشاہیاں دے دیتا ہے، وتنزع الملک ممن تشا، صرف دیندا نہیں ہے جدے کولو تو چاہنا وین. انہیں اپنا حلقہ بڑا مضبوط رکھیا ہوندا ہے، اپنی طاقت دے سامان بڑے تیار کیتے ہوندے نے. او دی مجال نہیں، او دے بغیر کوئی بولے تے صحیح نہ، او دے حکم دی سرتابی تے کرے تے صحیح نہ. انہیں ہر چیز اپنے قانون بھی تیار کیتے ہوندے نے، پر ادھر رب دے فیصلے ہو جاندے نے. اے دے کولو اقتدار لینا وے تے میں تنزع الملک ممن تشا، جدے کولو چاہنا وا میں اقتدار چھین لینا وا، واپس نہیں چھین لینا وا، کھو لینا وا. پر یاد رکھیو، اقتدار دینا تے لینا اے میرا کم ہے، پر عزتاں اقتداراں دے نال نہیں ہوندیاں، اقتداراں دے نال عزتاں نہیں جڑیاں ہوندیاں. بڑے لوگ اقتدار چاہے نے تے مخلوق گالاں کڈدی اے انہاں نوں، گالاں تے بکواس تے بدعاواں دیندی اے. تے کنے بندے اقتدار چ نہیں آئے، مخلوق انہاں واسطے کی کردی اے، دعاواں بے کردی اے. تے پھر سمجھ آئی نا، اقتدار عزت والی شے نہیں، اقتدار ذلت والی شے نہیں، عزت تے ذلت. وَتُ عِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُ ذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت بھی تو جسے چاہتا ہے دیتا ہے، اور ذلت بھی تو جسے چاہتا ہے دیتا ہے، تیرے اختیار میں. بیدک الخیر، سوریاں بھلائیاں کدے کنٹرول چ نے؟ اللہ دے کنٹرول چ نے، مختار کل تے ہویا نا. ساری جنیا دنیا دیا خیراں تے بھلائیاں تے اچھائیاں رب دے ہاتھ چ نے. انک علی کل شیئن، آدھر اچھا پڑھ لو، ایمان تازہ کر لو، انکا علا کل شیئن قدیر. ای نقطہ سمجھانا ہے، ہر شے دے اتے قدرت کی دیئے ایک اللہ دی، تے کنٹرول کی دے. ہاں جڑے زمین تے بندے کہن میرا کنٹرول تے میں انج کر دیاں میں انج کر دیاں گا، نا اور رب بنن دی کوشش پہ کر دے نے. اتھے جنہیں کوشش کی تھی انہوں رب نے عبرت کی بنایا ہے، نشان بنا دیتی ہے. بہر کیف نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ اعلان کروا دیا، میرے نبی مالک ذات صرف کون ہے؟ ایک اللہ. یہ دی وحدانیت دا اعلان ہے، یہ دی بادشاہی دا اعلان. اب جب بندہ اپنی شرائط پوری کرتا ہے اور اس گھر کی طرف جا رہا ہے جسے بیت اللہ کہتے ہیں، تو وہ چیزیں ضروری، میں اختصار کر کے ساری چیزیں اکٹھی کر کے آسان طریقے سے سمجھا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. حج کے تین فرائض ہیں، کنے جی؟ کنے جی؟ ہاں سبق یاد کرنا جی، بھولنا نہیں. کنے جی؟ تین. احرام بننا ایک، ٹھیک ہو گیا جی؟ کی جی، احرام بننا ایک، احرام تو مراد محرم بن جانا نا. نمبر دو،
طواف زیارت کی جی اگے تفصیلی دسنا کی شے طواف زیارت کنے ہو گئے چار کے پانچ دو ہو گئے تیسرا وقوف عرفہ عرفات دے وچ ٹھہرنا کنے ہو گئے جی تین کنے ہو گئے تین اے حج دے کی نے فرائض نے انہاں چوں کمی پیشی کیتی چھڈ دتیا حج کوئی نہیں احرام محرم بننا نمبر دو طواف زیارت نمبر تین وقوف عرفہ عرفات وچ ٹھہرنا یہ کنے ہو گئے نے فرائض تین واجبات نے چھ کنے جی چھ نمبر ایک مزدلفہ جنوں مشعر حرام بھی کیا جاندہ ہے ایک مقام ہے مزدلفہ اتھے ٹھہرنا مزدلفہ دے وچ ٹھہرنا کنے ہو گئے ایک نمبر دو رمی کرنا کی جی ہاں شیطانوں کی مارنیاں کنکریاں مارنی نمبر دو نمبر تین حلق یا قصر ٹینڈ کرانی یا وال لوانے ٹینڈ کرانی ہوے تے عربی جی کی انو آخدے نے حلق کی آخدے نے حلق تے جے وال چھوٹے کرانے ہون تے قصر کی کہندے نے ہاں اے عربی چیزاں یاد رکھو چار نمبر چار قربانی نمبر چار قربانی نمبر پانچ صحیح کرنا طواف زیارت دی صحیح کرنا صفا مروہ تے جانا نمبر چھ طواف ودا کی لفظ ہے ہاں ودا ودا نہیں کہنا کی کہنا ہے طواف ودا واو تے زبر طواف ودا کنے بن گئے چھ بن گئے پہلا کی دسیا ہے مزدلفہ دے وچ ہاں پنجابی پنجابی سمجھانا تاکہ گلا سمجھ آ جان مزدلفہ دے وچ ٹھہرنا ہون جی نمبر دو رمی کنکریاں مارنا نمبر ترے حلق یا قصر نمبر چار قربانی کی کرنی جی قربانی نمبر پانچ صحیح کرنا صفا تے مروہ نمبر چھ واپسی طواف ودا کنے ہو گئے جی چھ بھلن تے نہیں لگے ہاں جنہیں جانا وہ تو یاد رکھن جنہیں نہیں جانا وہ بھی پکا لین انشاءاللہ اللہ ضرور لے جائے گا انشاءاللہ سانو اسباب نظر نہیں آتے وہ کوئی کمیاں نہیں خزانے دے وچ وہ ضرور اللہ تعالی حرمین شریفین دی زیارت نصیب فرمائے حج تین قسمان نے اے میں سارا خلاصہ کرتا جا رہا حج دیاں کنیاں نے تین حج مفرد کی جی اب مفرد کہندے ہو نا کلا جوٹا ہوے تے انہوں کی آدھے ہو جفت تے اون جو وے تاک انہوں مفرد بھی کہندے ہیں نا وے کلا جے ایک فرد آیا ہے جی میرے کول دو نہیں آئے ترے نہیں آئے افراد نہیں آئے کی آیا ہے فرد آیا ہے انہوں کی کہندے نے حج
مفرد ہے پہلی قسم. نمبر دو حج تمتو، کیا دینے ہاں تمتو دا مطلب ہے فائدہ چکنا، کی کہندے ہو فائدہ چکنا، متاع دنیا قلیل، دنیا دا فائدہ تھوڑا جا، یہ تمتو فائدہ چکنا. نمبر تین نے حج قران، کی جی پہلا دسو جی، حج مفرد، دوسرا کی ہے جی حج تمتو، تیسرا کی ہے جی حج قران. ہن سمجھ آئے نے؟ ہن ذرا تھوڑا جا سمجھا دیا. مفرد کہندے نے بندے ایتھو ارادہ کیتے ہے کہ میں عمرہ شمرہ کوئی نہیں، ڈائریکٹ کی کرنا ہے حج ہی کرنا ہے، صرف حج کرنا ہے اور کچھ بھی نہیں، انہوں کی کہندے نے حج مفرد. کی کہتے ہیں حج مفرد؟ اے سبق یاد کریو. دوسرا کی دسیا سی تمتو، تمتو دا معنی کی دسیا میں فائدہ چکنا، پہلو جا کے کرنا ہے عمرہ، پھر اپنا احرام کھول دینا، پھر کھاؤ پیو موجہ شوجہ کرو، تے پھر جدو حج دے ایام شروع ہونے نے تے پھر کی کرنا ہے احرام دوبارہ حج دا بن لینا ہے. ہن عمرے دا فائدہ بھی چکے ہے تے حج دا فائدہ بھی چکے ہے، اینوں کی کہندے نے ہے جی؟ سبق سمجھ آ رہا کوئی نہیں؟ سبق سمجھ آئے تو پھر شاگرداں دی آواز آتی ہوں، تو نہ سمجھ آئے تو پھر سمجھو استاد اپنے لگے تو شاگرد اپنے لگے پے نے. عمرے دا فائدہ بھی چکیا، حج دا بھی چکیا، پر چکیا وکھریاں وکھریاں، اینوں کی کہندے نے حج تمتو. تیسرا کی دسیا جی حج قران، قران کرن کہندے نے سنگ نوں، گاواں مجھاں دے ویکھے جے سنگ ویکھے نے، وہ سنگ کی ہوندا ہے؟ اودے نال جڑیا ہوندا ہے، پے وسط ہوندا ہے اودے نال. ایک صدی تو بعد دوسری صدی ہوئے تے انہوں بھی کہندے نے کرن. کوئی دوست کسی دے نال اینج پے وسط ہوئے، جدا نہ ہوئے، جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی دینی دوست نے جدا نہیں، انہوں بھی کہندے نے کرن. قارن کہندے نے جیڑا بندہ عمرہ کرتا ہے تے عمرے دے احرام دے وچ ہی کی کر لیندا ہے، مثلا انہیں آیا ہے تے عمرہ اپنا کیتا ہے، عمرہ کرن تو بعد انہیں اپنا احرام نہیں کھولیا، انہیں نیت کیتی سی میں حج قران کرنا ہے، ہن پابندیاں اُدھر تے لگیاں نے ساریاں، تے چار دن گزارے سو، پانچ دن گزارے عمرے تو بعد، پھر اسے ہی احرام نال کی کرن لگ پیا ہے، حج کرن لگ پیا ہے. ہن دو چیزاں انہیں ایک احرام جی کی کیتیاں نے اکٹھیاں، اینو کی کہندے نے قران حج. ہاں یہ مشکل ہوندا ہے، یاد رکھیو. سب تو ودیا حج کیڑا ہوندا ہے؟ تمتو. عمرہ کیتا ہے تے پھر بندہ اپنی پابندیاں تو آزاد ہو گیا ہے، پھر حج دا وقت آیا تے حج کر لیا، سب تو بہترین حج اے ہی ہوندا ہے حج تمتو. ہن سمجھ آ گئی نے کنیاں قسم فرائض کنے سن؟ تین. واجبات کنے سن؟ چھے. تے اگے حج ہے ہاں تین قسم، مفرد، تمتو، قران. انی گلا سمجھ آ گئی نے جی؟ ہاں جی. ہوں طواف،
طواف دی بھی تین قسمہ نے، ایک طواف قدوم کی ہے جی، قدوم قدوم دا من ہے آیا ہے نا بیت اللہ آیا کا کی کیتیا سو طواف کیتیا سو، آمد دا طواف ہے یہ کی کہنے نے طواف قدوم، کی کہنے طواف قدوم، دوسرا وے طواف زیارت کی جی، طواف زیارت او دسنا کدوں آوے گا، تیسرا طواف ودا او کدو کرنا ہے، جدو جان لگنا ہے تو پھر کی کرنا ہے طواف کرنا ہے، کنے طواف ہو گئے نے تین طواف، طواف قدوم آئے آمد کا طواف کیتیا سو، طواف زیارت تے تیسرا طواف ودا، اینیاں گلاں سمجھ آ گئیں جے کوئی نہیں آئیاں کیوں جی ٹلے ٹلے ہو گئے ہو، وہ اللہ دے بندے میں تمہیں حج پہ سکھانا پر تسی آدھے ہو سور نال کام چلا، وہ بھی چلے گا پہلے کوئی مناسک تے سیکھ لو نا تھوڑے تھوڑے تے پھر فائدہ ہوئے گا نا، یہ نہ ہو کہ وہ سنیا تو انہیں ہے سی بھائی، جس وقت ایک بندہ تسی مسلمان کر لو تے او بندہ مسلمان ہو جائے تے تواڈے واسطے جنت کی بن جائے گا، سامان بن جائے گا، جنوں تسا موحد کر لے ہے وہ تواڈے واسطے جنت کا سامان بن گیا، جنت مل جائے گی، وہ جو جوش چڑھیا ایک نوجوان نو انہیں انگریز ویکھیا آیا پڑھ، انہیں رکھی بندوق انہیں آخیا پڑھ کلمہ، لا الہ الا اللہ پڑھ سکتا، انہیں آخیا کتوں میرے سر پی گیا کون ہے تو کم کر اپنا، انہیں آخیا پڑھ دیں کہ میں کھچا گوڑی چلانا ہوں پڑھ، انہیں اواں کیتی پر ان سمجھ آ گئی انہیں ہوں ٹھا کر دینی، انہیں آخیا چل اچھا چلو ٹھیک ہے کلمہ پڑھتے ہیں پڑھاؤ، وہ بندوق کر کے تھلے بہ رہے آند ہائے آج جی منو بھی کلمہ آندا ہوں نا تے ایک کافر مسلمان ہو جانا سی، اے نہ ہو جس وقت وقت آوے تے جان لگیے اگو پتہ ہی نہ ہوئے کرنا کی ہے تے بندہ اس وقت حسرتاں پرے بھائی او ہو اے کی پیسے تے لا بیٹھا ہوں، ساڈی اکثریت تھوڑے نہیں میں کہندا اکثریت پیسے تے بوبا انہاں کٹھا کر کے تے لے جاندے نے حج نہیں سکھتے، پتہ ہی کوئی نہیں حج کرنا کی ہے، اوتھے تمباکو شماکو کھچیا سگڑ سگڑ پیتے نسوارا رکھیاں تو موجاں کیتیاں تے کر کے واپس لو جی حج کر کے آ گیا، نہ نہ بڑا ظلم ہے بڑی زیادتی ہے، ان چیزوں کا سیکھنا بہت ضروری ہے تاکہ ہر بندے نو سمجھ آ جائے، ہوں اس تے علاوہ کچھ سمجھ لو، ایک ہوں انہوں کہندے نے اجتبا، کی آخدے نے کی آخدے نے اجتبا، عربی دا نام یاد رکھیا کرو، اجتبا دا مطلب ہے سجا مونڈا ننگا کرنا، کی جی آپ پنجابی سمجھانا تاکہ سمجھ آ جائے، یہ دائیں طرف جب چادر کیا اوپر، اب جب عمرہ کرنا لگے کرنے لگے ہیں یا حج کا احرام باندھا ہے تو اب اس میں سے کیا کرنا ہے کندھا باہر نکال لو، اسے کیا کہتے ہیں عربی میں اجتبا، دوسرا وے رمل کی جی رمل، رمل دا مطلب اے بازو شازو ذرا کھول کے پیر شہر ذرا پلوانا وانگو تھوڑا چلنا، کی کہندے نے ترے چکراں چ عمرے دے ترے چکراں وچ کی ہے ضروری رمل کرنا ہے، پر کسے دی وکھیاں شکیاں نہیں پاڑنیاں، یہ بڑا دھیان کرنا ہے بھائی، کھولنا تے ہے ادائیگی ہو جائے لیکن نال لیندے بھی دھیان کرنا ہے، اگے میں استلام کی جی
کی جی استلام حجر اسود تے حجر اسود اتھے دے راشے پہنچ نہیں سکدا تے بندہ شروع تو ہی انہوں ویک ہاتھ اٹھا کے تے کچھ کلمات کہندا ہے انہوں کی کہندے نے استلام ٹھیک ہے جی انی گلا سمجھ آ گئی ہیں جی آسان کر دیتی ہیں ہن آ جاؤ عمرہ پہلے کی سمجھ لو عمرہ ایتھوں جڑا بندہ چلے ہے او بندہ ایئرپورٹ تے پہنچے ہے تے انہوں چاہید ہے نہ تو کے گھروں جائے نہ تو لے خوشبو لانی ہے لا لے احرام بننا چاہتا ہے بن لے نہیں بننا چاہتا ہے کپڑے ہی اپنے پا لے تے تر چلے کتھے ایئرپورٹ دے اتے اتھے جا کے جگہ بنیاں نے اتھے اپنا احرام کی کرو بن لو بن کے دو نفل پڑھ لو پڑھ کے تے دعا کر لو اللہ دے سامنے اللہ جی تیرے گھر ال تیاری ہے عمرے دی تیاری ہے اللہ جی میرے واسطے آسانیاں کر دے تے اللہ تعالی جی انو قبول بھی کر لے اللہم انی اورید العمرہ فیسر حالی فتقبل ہا منی اللہ جی انو آسان بھی کر دے تے میرے لو کی کر لے انو قبول کر لے اے نفل پڑھنے نے نا اجے یہ محرم نہیں ہویا کی نہیں ہویا جی محرم نہیں ہویا سمجھانا محرم کینوں کہندے نے اجے محرم نہیں ہویا اینو چاہیدا ہے کہ جو نفل پڑھے سنا تے او جڑا اوتے رکھیا سنا تولیا او سر دے اوتے بھی کر لے سمجھ آ گئی ہے سر دے اوتے بھی کر لے بے کر کے اجے یہ محرم نہیں بنیا ہون جس وقت جہاز دے وچ بیٹھ گیا ہے تے جہاز اگوں کی ہویا ہے فلائی کر گیا اڈیا ہے ہون پڑھے کی پڑھنا سو ہون محرم بننا ہے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك آندا ہے کوئی نہیں جو پڑھ لو اللہ راضی ہو جائے جی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك اینو کہندے نے عربی وچ تلبیہ یہدے نے تلبیہ ترے وار پڑھ لو جدوں بندہ پڑھ لیندا نا مرد نے اونچی آواز وچ پڑھنا ہے تے عورت نے جاگتے پیو کوئی نہیں ہاں مسئلہ سمجھانا ہے میں تھے نال ہی مرد نے کیڑا پڑھنا ہے بلند آواز عورت نے اودی آواز مرد یہ گناہ دا کام کرن لگی کی کرن لگی ہے لبیک اللہم لبیک توحید دا بہترین کلمہ ہے پڑھنا ہے نے تے میرے نبی دا حکم کی ہے ہیں آہستہ ہن یاد رکھیو اے جڑیاں بیبیاں سیاستاں دے سامنے لیندیاں نا سبلیاں چ بڑیاں پیاں نے تے سڑکاں دے اتے حقوق لین ٹڑیاں نے تے جڑیاں مولوناں بڑیاں پھردیاں نے نیٹ دے اتے انہاں دی آواز کون سن دے نے مرد او دین دے مبلغہ بڑیاں پھر دیاں نے
اے ممنوع جے عورت دی آواز سترے پڑھو سورہ احزاب بائیاں پارا جا کے گھر پڑھو اپنا تے پتہ لگے تہانوں کرنا فی بیوتی کننا وذکرنا ما یتلا فی بیوتی کننا فلا تحزان بالقول پڑھو مفسرین تو سمجھ آوے کہ عورت اچھی آواز نال قرآن بھی نہیں پڑھ سکتی کدرے غیر محرم دی آواز سن نہ لوے آج فتنیاں دا دور ہے بیبیاں ہو نٹ تے چڑیاں نے او مبلغ جنوں دیکھو مبلغ بنے پھردا ہے جی اے بھی دین دا کم نا خدا کو ڈرو خدا کو ڈرو جی اے کم کرنا ہوندا تے سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کم کرتی صحابہ وچ آ کے تقریرہ کردیاں صحابہ وچ آ کے بیان کردیاں انہاں دی کی لگدیاں سن ماں لگدی سی لیکن دین نے اجازت نہیں دیتی عورت کا کم گھر میں ہوتا ہے وہ دی آواز سترے ہوں اتوں مسئلہ تمہیں سمجھا دیتے ہیں عورت نے آواز کی رکھنی ہے دینی وہ دی آواز نہ سنے کوئی مرد تے عورت دا لباس کی ہے پورا پورا لباس ہے اجڑے عورتاں گھر پاندیاں نے لباس اے ہی عمرے تے حج دا لباس ہے تے مرد واسطے ہیں دو چادران سلیاں ویکھ لو اسلام کتنا خوبصورت دین ہے عورت دا معاملہ سی ستر دا تے آکھیا کدھر چادراں پائیاں ہون تے چادراں کھل جان تے عزت بوال ہوے گی ایدی اتھے کنی مخلوق تے ہوے گی تے اسلام نے آکھیا نہیں تو دو چادراں نہیں پانیاں تو کی کرنا ہے تو پورا لباس پانا ہے اپنا سر پورا ڈک لے تے جتی بھی جیڑی مرضی دل کر دئی پا تے پھر نال اے چہرہ ننگا رکھنا ہے او بھی کس وقت تک جدو طواف ہے صحیح ہے لیکن اج او چھجے بن کے آ گئے نے مقصود ہے کہ چہرے دے اتے کپڑا نہ لگے اے مقصود ہے ہوں کوئی این دی شے بن کے آئے جی اگے آ جائے تو کر سکتی ہے عورت کوئی حرج نہیں عورت نو لیکن عورت نو کی پہنایا وے ذرا بولیے اچھا کی پہنایا جی پورا لباس تے جیڑیاں ماواں بہن بیٹیاں تیاں پورا لباس عام حالات بھی نہیں پاندیاں وہ اللہ دے عذاب کو ڈر اتھے عبادت دے وقت بھی مرد دی دو چادر انہوں نے آخیا پورا لباس پانا ہے ہون جی جدو اس بندے نے ترے واری پڑھیا کی تلبیہ لبیک اللہم لبیک پڑھیا ہے یہ کی بن گیا محرم کی بن گیا محرم بن گیا ہون ادھے تے لگ گئی نے عام سادہ الفاظ دساں پابندیاں لگ گئی نے جی پابندیاں لگ گئی نے کیڑی پابندیاں نے ذرا دھیان نہ سمجھ لیو خوشبو نہیں لا سکتا عام حالات لا سکتا ہوں خوشبو نہیں لا سکتا نو نہیں کٹ سکتا وال نہیں پٹ سکتا تے نہیں کٹ سکتا اے جیڑی پیر دی ہڈی ہے ایڑی اتے وے اینو کہندے نے کاغ ابری ہوئی ہڈی جیڑی ہے اینو مرد ٹھانپ نہیں سکدا سمجھ آ گئی ہے اے جیڑی اتے نا اے لت جتھے جاندی بھائی اینڈ دے اتے اتے کی ہے ہڈی ابری ہوئی ہے نا اے ہڈی ابری ہوئی ہے اینو کی کرنا ہے ڈکنا نہیں اینو بھی ٹکنا نہیں ہے پھر نال شکار نہیں کرنا شکار دی طرف اشارہ بھی نہیں کرنا لڑائی جھگڑا بھی
نہیں کرنا، گالی گلوچ بھی نہیں کرنے، میاں بی بی دا حق کے حق کے زوجیت او بھی نہیں کرنا۔ اے کی لگ گئیاں نے؟ کی لگ گئیاں نے؟ ایس بندے نو کی کہندے نے؟ محرم۔ کی کہندے نے؟ اینی گل سمجھ آ گئی ہے جی کہ کوئی نہیں آئی؟ انی کافی ہے، باقی پھر اگلے جمعے لے چلنے ہیں نا، ہے ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہن کام ذرا نا اگے سمجھانیاں نے، عمرے دی بڑی چیزاں سمجھانیاں نے اور حج دی چیزاں سمجھانیاں نے بڑیاں، تے ہن باقی آ جڑا وے ایتھوں ہی ٹوراں گے انشاءاللہ کہ احرام بن لیا ہے تے ہن اگے کرنا کی اساں زندگی رہی تے انشاءاللہ اگلے جمعے وما علینا الا البلاغ المبین۔